अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी सोचा है कुछ लोग बहुत ज़्यादा कामयाब हो जाते हैं और कुछ लोग नाकाम होते हैं। इसकी क्या वजह है? मुशाहिदे में ये चीज़ भी आई है कि एक ही माँ बाप की औलाद, एक ही घर में रहने वाले, एक स्कूल, एक माँ बाप, एक जैसा माहौल, एक जैसी तालीम व तरबियत, सब कुछ एक ही जैसा, एक ही घर में परवान चढ़ने वाले बच्चे, उनमें से कुछ चोर, डाकू, कातिल बन जाते हैं और कुछ माँ बाप के फर्माबरदार डॉक्टर और इंजीनियर बन जाते हैं। क्या वजह है? जबकि दोनों को, सब बच्चों को, मतलब 5 से 7 बच्चे अगर एक ही घर में पले बड़े हैं, पैदा हुए हैं, वहीं पे बड़े हुए हैं, तो उन सबको एक ही जैसी सारी चीज़ें मिली हैं। उसके बावजूद भी उनमें से कुछ बच्चे जो होते हैं वो फर्माबरदार होते हैं, कुछ माशाल्लाह से आलिम दीन बन जाते हैं, कुछ डॉक्टर या इंजीनियर बन जाते हैं और कुछ जो चोर, डाकू, कातिल और मतलब नासुर बन जाते हैं माशरे में और माँ बाप के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनते हैं। और कुछ बहरावरी, गुमराही का शिकार हो जाते हैं और अपने माशरे और अपने माँ बाप के लिए शर्मिंदगी का बाइस बन जाते हैं। तो इसकी वजह उनके अंदर की नेगेटिविटी होती है। आज हम मुहासबा करेंगे कि हमारा किरदार माशरे में पॉजिटिव है या नेगेटिव है। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बावर करवाना चाहती हूँ कि अगर हमारे वालिदैन गरीब थे या गरीब हैं, उसके बावजूद उन्होंने अपना पेट काट कर हमें खिलाया, हमें पढ़ाया, हमें लिखाया, उसके बाद अगर हमारी बदकिस्मती ये है कि हम भी आगे गरीब हैं, मतलब कि हमारी उम्र अगर 20 साल 25 साल या 30-40 साल है, तो सोचने वाली बात है कि इन 20-25-40 सालों में हमने अपने लिए क्या किया है। अगर हमारे वालिदैन गरीब हैं तो उनमें उनका क्या कसूर है? क्योंकि हमने भी तो अपनी लाइफ में कुछ नहीं किया अपने लिए। हमने क्या किया है अपने 20-25 सालों में अपने लिए या अपने वालिदैन के लिए? कुछ भी नहीं। इसलिए हम अपनी गुर्बत का ज़िम्मेदार अपने माँ बाप या बहन भाइयों को या किसी को भी ज़िम्मेदार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि इसमें उतने ही कसूरवार, बल्कि उससे ज़्यादा कसूरवार हम खुद होते हैं। तो अपने माँ बाप का सहारा बनना चाहिए हमें। हम अपने माँ बाप का सहारा बने, हम अपने बच्चों के लिए अच्छा सोचें, हम अपने फ्यूचर के लिए हमने क्या किया है? कुछ भी नहीं किया। हमें कदम उठाना चाहिए। हमें अपने मुस्तकबिल के लिए दिलजमी से काम करना चाहिए। यहाँ पर मैं आप अपनी पिछली बात की तरफ आऊँगी एक बार फिर से कि एक ही घर में परवान चढ़ने वाले बच्चे, उनमें कुछ डॉक्टर, इंजीनियर बन जाते हैं, कुछ चोर, डाकू और कातिल बन जाते हैं। इनमें उनके वालिदैन का, माँ बाप का या बहन भाइयों का या माशरे का कोई कसूर नहीं होता। उसमें उनके अंदर अपनी ही नेगेटिविटी होती है, जिसकी वजह से वो गुमराह हो जाते हैं। आप यहीं से मिसाल ले लें। जब आप अपना टास्क एंड अर्न का लिंक किसी को शेयर करते हैं तो आगे से क्या रिस्पॉन्स मिलता है? भाई ये तो फ्रॉड है, ये तो पैसे नहीं मिलेंगे। तो वो आगे से बातें सुनाना शुरू कर देते हैं, फ्रॉड कह रहे होते हैं, स्कैम कह रहे होते हैं, पैसे नहीं मिलेंगे, ये भाग जाएंगे, ये क्या क्या बातें कर रही होती हैं, क्योंकि माशरे में नेगेटिविटी इतनी ज़्यादा भरी हुई है। तो ऐसी बातें सुनने को मिलती हैं ना। इसकी वजह यही नेगेटिविटी, झूठ। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि झूठ को इतना फैलाया जाता है
اور اس کو اتنا زیادہ بولا جاتا ہے کہ جھوٹ بھی سچ لگنے لگ جاتا ہے۔ اس کی یہ وجہ ہوتی ہے، جب آپ ان کو اپنا وڈرا کے پروف دکھاتے ہیں، اسکرین شاٹ وغیرہ اپنے وڈرا دکھاتے ہیں، اپنا اکاؤنٹ کھول کر دکھاتے ہیں، تو بھی وہ یقین نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر کی نیگیٹیوٹی ہے نا جو، وہ ختم نہیں ہوگی جب تک وہ کسی بات پر یقین نہیں کریں گے۔ اور دوسری بات، کیونکہ جھوٹ اتنا بولا جاتا ہے، اتنا زیادہ بولا جاتا ہے کہ جھوٹ سچ لگنے لگتا ہے، اور جو رہی صحیح کسر ہوتی ہے وہ سوشل میڈیا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس والے نکال دیتے ہیں۔ حالانکہ حدیث نبوی ہے کہ منافق کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ بات کو تحقیق کیے بغیر آگے پھیلا دیتا ہے۔ وہ بات کی تحقیق نہیں کرتا، یہاں سے سنتا ہے اور وہ آگے کر دیتا ہے۔ یعنی کہ جھوٹ ہے نا، اس کو تحقیق کرنی چاہیے۔ بات اگر ہم نے یہاں سے سنی ہے یا ہم نے دیکھی ہے، اس کو پہلے ہم خود اس کو بارے میں سرچ کریں، اس کو جانیں سمجھیں، پھر ہمیں آگے دوسرے تک پہنچانی چاہیے۔ تو جب تک ہم ایسا نہیں کریں گے تو یہ منافقت میں بھی شامل ہے۔ یہاں پر میں آپ سے ایک اور بات پوچھنا چاہوں گی کہ جو لوگ معاشرے میں اس طرح کی نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں، لوگوں سے جھوٹ بولتے ہیں اور سنی سنائی باتیں آگے کرتے ہیں، تو جس طرح سے چوری، ڈاکہ، قتل، فحاشی اور شراب نوشی پہ سزائیں ملتی ہیں، تو ان لوگوں کو کیوں نہیں سزا ملنی چاہیے؟ ان لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے تاکہ معاشرے میں مثبت سوچ پروان چڑھے۔ معاشرے میں اسی طرح سے پازیٹیوٹی بڑھے گی نا۔ اگر نیگیٹو لوگوں کو سزا ملے گی تو پازیٹیوٹی بڑھے گی۔ جب تک نیگیٹو لوگوں کو سزا نہیں ملے گی تو پازیٹیوٹی کیسے پروان چڑھے گی؟ میری باتیں سن سن کر آپ لوگ تنگ آ گئے ہوں گے، تو یہاں پر میں آپ کو ایک اور چھوٹی سی مثال دیتی ہوں اور ساتھ ہی میں اپنی بات ختم کرتی ہوں۔ اگر آپ کے دونوں ہاتھوں میں، ایک ہاتھ میں 5,000 کا نوٹ ہو اور دوسرے ہاتھ میں کوئی 40-50 1-1 روپے کے یا 5-5 روپے کے سکے ہوں، ان کو سکوں کو اور نوٹ کو اگر آپ کسی برتن میں ڈالتے ہیں یا آپ اس کو فرش پر پھینکتے ہیں، تو کیا 5,000 کا نوٹ زیادہ شور شرابہ کرے گا یا وہ سکے زیادہ شور شرابہ کریں گے؟ تو یہاں پہ بالکل آپ کا جواب یہی ہوگا کہ سکے زیادہ شور کریں گے۔ تو بالکل اسی طرح جن لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوتا، جو نیگیٹو لوگ ہوتے ہیں، جو کچھ نہیں کر سکتے، ان کا شور شرابہ زیادہ ہوتا ہے، کام ان کا کچھ بھی نہیں ہوتا، بالکل زیرو ہوتے ہیں، تو وہ باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اور جو 5,000 کا نوٹ ہے وہ ایک کامیاب بندے کی مثال ہے کہ وہ کبھی بھی شور شرابہ نہیں کرتا، وہ دوسروں کی باتوں پر غور نہیں کرتا، وہ صرف اپنی منزل پر فوکس رکھتا ہے، وہ صرف اپنی منزل کو دیکھتا ہے اور سیدھا آگے چلتا جاتا ہے۔ وہ ادھر ادھر نہیں دیکھتا، نہ ادھر ادھر کی باتوں پر دھیان دیتا ہے، وہ صرف اپنے ٹارگٹ پہ فوکس رکھتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو کچھ نیگیٹو لوگ اسی طرح شور شرابہ کریں گے، آپ لوگوں کو برا نہیں منانا، ان کی باتیں ایک کان سے سننی ہے اور وہی نکال کر پھینک دینی ہے، ادھر سے سن کے ادھر سے نہیں نکالنی، کیونکہ دماغ میں پھر بھی کچھ نہ کچھ رہ جائے گا۔ تو آپ اس کان سے سنیں اور ادھر سے ہی نکال کے پھینکیں اور پھر آگے چل پڑیں۔ تو اسی طرح آپ لوگوں کو آگے بڑھنا ہے، اپنی منزل پر فوکس رکھیں، اپنی ناکامیوں کا ذمہ دار دوسرے لوگوں کو یا اپنے ماں باپ کو مت ٹھہرائیں۔ آپ لوگ اتنی محنت کریں کہ لوگ آپ پہ رشک کریں۔ ٹاسک اینڈ ارن کا نعرہ، کامیابی کی راہ پر گامزن، پاکستان زندہ باد۔